अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद शहबाज मियाँ है। नाज़रीन कराम, एक अहम ख़बर पर आज हम गुफ्तगू करेंगे और इस वीडियो के अंदर आपको उस ख़बर के हवाले से बताएंगे जो पाकिस्तान की सियासत में आइंदा आने वाले दिनों में, महीनों में, बल्कि सालों में उसके असरात मुरतब होंगे। और वो एक ऐसी ख़बर है मुस्लिम लीग नवाज़ के हवाले से, जो उन मुल्क की जो आइंदा सियासत है उस पे उसके गहरे असरात होंगे। और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन के हवाले से जो एक नॉन रिकरिंग बेंच बना और उसके बाद फिर अब फुल बेंच की तरफ चीज़ें मामला जा रहे हैं, इस हवाले से भी बात करेंगे कि क्या टर्निंग पॉइंट पाकिस्तान की सियासत में आने वाला है। और ख़ास तौर पर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन के हवाले से क्या बड़े जो फ़ैसले मुतवक्के हो सकते हैं, इस पे हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन कराम, बात करते हैं मुस्लिम लीग नवाज़ की कायद मरियम नवाज़ के हवाले से। उन्होंने पहले एक बयानिया बनाया जिसमें उनके वालिद मियाँ नवाज शरीफ ने उनका साथ दिया, वोट को इज़्ज़त दो। वोट को इज़्ज़त दो का जो नारा लगाया, और आपने माजी में देखा भी कि किस तरह उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट को ललकारा गया कि 2018 के इलेक्शन में उनके वोट चुराए गए हैं, और इसलिए वोट को इज़्ज़त दो का नारा मुस्लिम लीग नवाज़ लगाती हुई हमें नज़र आई। 20 दिसंबर 2021 तक मीनार पाकिस्तान लाहौर में जो पीडीएम का जलसा था उसमें मियाँ नवाज शरीफ ने लंदन से खिताब करते हुए ललकारा था। और उसके बाद जब मामलात किसी और तरफ चलना शुरू हुए, पीडीएम और एस्टेब्लिशमेंट एक पेज पे आना शुरू हुई, तो वही मरियम नवाज शरीफ जब गुजरावाले पहुंचती हैं तो उनसे सवाल किया जाता है कि वोट को इज़्ज़त दो का नारा अब भी बरकरार है क्या? जनरल बाजवा जो हैं उन्होंने ही आपके वोट चुराए थे? तो वो खामोशी से मुस्कुरा के आगे बढ़ जाती हैं और सवाल का जवाब नहीं देते। ये वो टर्निंग पॉइंट था जब उस बयानिए से मुस्लिम लीग नवाज़ हटती है। वो बयानिया जिसमें मरियम नवाज़ ने, अगर देखें तो 3 साल जो अपोजिशन का दौर था उसमें बड़े बड़े जलसे भी किए, रैलियां भी की और अवाम को अपनी तरफ मतवज्जे किया। जब पाकिस्तान के अंदर, पंजाब के अंदर इमरान खान और पीटीआई की हुकूमत थी, लेकिन वो बयानिया कहाँ गया, उसको क्या हुआ? यूं ही अप्रैल के अंदर अदम एतमाद की तहरीक कामयाब होती है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान को वज़ारत उज़्मा से हटा दिया जाता है, और शहबाज शरीफ जो कहा जाता है कि जो इस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे सवार होके वज़ीर आज़म बनते हैं, तो वोट को इज़्ज़त दो का जो नारा है, बयानिया है, वो अपनी मौत आप मर जाता है और दफन हो जाता है। लेकिन इस बयानिए को जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट था, जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया समझा जाता था मुस्लिम लीग नवाज़ का, मियाँ नवाज शरीफ का, और इसके साथ साथ मरियम नवाज़ का, परवेज़ रशीद का, राना सनाउल्लाह का, तो ये बयानिया कहाँ गया? ये बयानिया ख़त्म नहीं हुआ। हाँ, ये बयानिया जो है मुंतकिल हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ। और इमरान खान जब अवामी मुहिम के लिए बाहर निकलते हैं और लोगों को बताते हैं कि उनके साथ किस तरह ज़्यादती की गई और उन्हें किस तरह जो है एक हुकूमत से अलग किया गया, क्या साजिश थी और उसमें इस्टेब्लिशमेंट के कौन कौन से मोहरे शामिल थे, तो वो बयानिया जो मरियम नवाज़ और मुस्लिम नवाज़ का था उसको इमरान खान आगे बढ़ाते हैं। और वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया, वोट को इज़्ज़त दो का बयानिया, दूसरे अल्फाज में वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास चला जाता है। फिर हम देखते हैं कि उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत में किस कदर इजाफा होता है जब 60 के करीब मुख्तलिफ रैलियाँ, जलसे, जुलूस जो हैं वो किए जाते हैं 6 माह के दौरान, और इमरान खान उनको लीड करते हैं जब तक उनको वज़ीराबाद में उनके काफ़िले पे हमला नहीं होता। तो वो बयानिया मकबूल होता है अवाम में। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नवाज़ दिन गुजरने के साथ साथ उनकी हुकूमत जो है गैर मकबूल होती हुई दिखाई दी, और वो बयानिया उनका हमेशा के लिए उनका साथ छोड़ता हुआ दिखाई दिया। इसमें मियाँ नवाज शरीफ जो थे उनका तो ये ख्याल था कि हम हुकूमत नहीं लेंगे, और पीडीएम अगर हुकूमत लेती है तो सिर्फ हफ्ता 10 दिन के लिए, और उसमें जो ज़रूरी लेजिस्लेशन है, कोई रूल्स में तरमीम करनी है इलेक्शन के हवाले से, वो की जाए, और उसके फौरी बाद
اسمبلیاں ڈیزالو کر کے الیکشن کروا دیا جائے، کیونکہ عمران خان کی مقبولیت کا گراف بہت نیچے ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہوتا، اور اس کے بعد وہ سارا جو ملبہ ہے، جس کو یہ کہا گیا کہ جو ماضی کا جو تحریک انصاف کا حکومت کے جو فیصلے تھے، ان کا ملبہ جو ہے وہ پی ڈی ایم نے اٹھایا، اور پی ڈی ایم کو اس کا خمیازہ بھی بھگتنا پڑ رہا ہے کہ عوامی جو رائے عامہ ہے وہ بالکل ان کے خلاف جا رہی ہے۔ تو اس کے بعد پھر مریم نواز ہوں، یا پھر میاں نواز شریف ہوں، یا جو اس طرح کی مزاحمتی سیاست کے قائل ہیں مسلم لیگ نواز کے اندر، وہ پھر پریشان دکھائی دیے، اور انہوں نے پھر یہ سوچا کہ اب اس بیانیے کا کیا کریں ہم۔ یہ بیانیہ تو تحریک انصاف لے ہوئی ہے اور عوام میں مقبول ہوتی جا رہی ہے دن بدن۔ تو اس کے بعد پھر مریم نواز اور مسلم لیگ نواز کی طرف سے یہ تو نہیں کہا جا سکتا تھا کہ اب اسٹیبلشمنٹ بہت بری ہے، وہ فیصلے کر رہی ہے، ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، جس طرح وہ ماضی میں گفتگو کرتے تھے۔ ایسا نہیں، ایسا بالکل نہیں ہوتا، اور وہ یہ اب کہنے پہ مجبور ہوتے ہیں کہ اب عدلیہ سازش کر رہی ہے، اور مریم نواز سرعام یہ کہتی ہیں کہ عدلیہ باز رہو۔ یعنی اب مسلم لیگ نواز کا جو نیا بیانیہ ہے وہ عدلیہ باز رہو، یعنی کہ اب ملبہ ہے، جو نزلہ ہے، وہ سارا عدلیہ پہ گرایا جائے گا، اور یہ بتایا جائے گا کہ کس طرح ماضی میں میاں نواز شریف اور دیگر لوگوں کو نااہل کیا گیا، ان کی حکومت ختم کی گئی، اور عمران خان کو آج بھی عدلیہ کی سپورٹ حاصل ہے۔ اور اب اس بیانیوں کو جو سیل کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور آپ نے دیکھا کہ گزشتہ دنوں جو مریم نواز مسلم لیگ نواز کے تنظیمی کنونشن سے خطاب کر رہی ہیں، تو اس میں وہ کھل کے سپریم کورٹ کے کچھ ججز پہ جو تنقید کر رہی ہیں، براہ راست تنقید کر رہی ہیں، اور مولانا ثناء اللہ جو ہے وہ پریس کانفرنس بھی کر رہے ہیں، اور جسٹس مناظر علی نقوی جو ہے ان کی ایک مبینہ جو آڈیو ہے وہ بھی سنائی جاتی ہے۔ تو اب مسلم لیگ نواز اپنا یہ بیانیہ سیل کرنا چاہ رہی ہے کہ کسی طرح عوام کو اپنی طرف لائے، کیونکہ شدید مشکل کے شکار ہے مسلم لیگ نواز۔ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ جو ہے وہ اب ان کے پاس نہیں رہا، کیونکہ مریم نواز کے جو چچا جان ہیں میاں شہباز شریف، اور مسلم لیگ نواز کے اندر جو ان کی لابی ہے، وہ تو گیٹ نمبر 4 کے راستے جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ سے اپنے تعلقات بہتر کر کے، اور اس کے بعد جس طرح بھی پی ڈی ایم کی حکومت بنانے میں کامیاب ہوئی ہے، تو وہ اب کس طرح اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے کو مزید آگے لے کے چل سکتے ہیں۔ تو یہ جو پریشانی ہے اس کا حل صرف اور صرف وہ اب عدلیہ جو مخالف پراپیگنڈا ہے وہ کر کے، اور ماضی کی کچھ مثالیں دے کے جو اپنا بیانیہ آگے بڑھائیں گے، اور اس میں ان کو سپورٹ بھی ہوگی کسی حد تک، کیونکہ پاکستان کی جو عدلیہ کی تاریخ ہے وہ بھی کوئی روشن نہیں ہے۔ بہت سارے جو ہماری اعلیٰ عدالتیں ہیں ان پہ کچھ فیصلوں کے داغ ہیں، جن کی جو ہے وہ نظائر نہیں دیے جاتے، جن کی نظیر نہیں کسی مقدمے میں کوٹ کی جاتی، ایسے فیصلے عدلیہ سے آئے ہوئے ہیں۔ تو اب ایک طرف تو یہ معاملہ ہے، اور دوسری طرف جو سپریم کورٹ کے اندر 9 رکنی بینچ از خود نوٹس کی سماعت کر رہا ہے، جس میں پنجاب اور خیبر پختونخوا کے حوالے سے جو الیکشن کا معاملہ ہے اس کے بھی 2 ججز صاحبان پر جو ہے اعتراض ہو چکا، اور پی ڈی ایم کی جو 3 بڑی جماعتیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نواز اور JUIF، ان کی طرف سے ایک مشترکہ طور پر مطالبہ کیا گیا ہے۔ فروق چنائی نے یہ مطالبہ کیا، جو وکیل ہیں پی ڈی ایم کے، کہ ان 2 ججز صاحبان کو ہٹایا جائے اور فل بینچ بنایا جائے، اور یہ فل بینچ کا مطالبہ جو ہے وہ پارلیمنٹ کی طرف سے بھی کیا جا رہا ہے۔ قومی اسمبلی کے اندر خواجہ آصف جو وفاقی وزیر ہیں، وزیر دفاع ہیں، وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ مہربانی کرے اور اس اہم معاملے کے جو آئین کی تشریح ہے وہ کرے، اور فل کورٹ کرے، تمام ججز صاحبان بیٹھے اور اس اہم معاملے پہ جو ہے وہ تشریح کرے آئین کی۔ اور اب وہاں پہ جو سوالات چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے اٹھائے گئے ہیں وہ بڑے اہم ہیں، کہ بنیادی سوال جو سب سے اہم ہے کہ یہ اسمبلی کیوں ڈیزالو کی گئی؟ اسمبلی کی تحلیل کیا 5 سال سے پہلے ہو سکتی ہے؟ جو عوامی نمائندے ہیں وہ 5 سال کے لیے لوگوں کے ووٹ لے کے منتخب ہوئے،
اور اسمبلی تحلیل ایک شخص کر دیتا ہے اور اس کے بعد پھر گورنر اسمبلی پہ سائن نہیں کرتے اور از خود وہ تحلیل تصور ہوتی ہے، اس کے بعد پھر گورنر کی طرف سے یہ موقف اختیار کیا جاتا ہے کہ وہ کیونکہ اس بات کے پابند نہیں ہے کہ وہ الیکشن کی ڈیٹ دیں. دوسری طرف الیکشن کمیشن جو ہے وہ بھی یہی کہتا ہے کہ وہ الیکشن کی ڈیٹ دینے کا مجاز نہیں ہے اور الیکشن پھر کیسے ہوں گے. تو یہ بنیادی سوالات جو اٹھائے گئے ہیں، تو آئندہ آنے والے دنوں میں اس میں بڑی حد تک یہ امکان ہے، جو سیاسی مبصرین ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آئینی ماہرین ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ فل کوٹ بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اگر فل کوٹ نہیں بھی بنتا تو جو دو موجودہ بینچ کے اندر ججز صاحبان ہیں ان کا اس بینچ کا حصہ رہنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا، کیونکہ بینچ کے اندر جو شریک ایک جج صاحب ہیں انہوں نے بھی یہ اعتراض کیا ہے کہ جن کی پبلک کی طرف سے جو اعتراضات آ رہے ہیں اور ان پہ ایک ریفرنس دائر کرنے کی جو سپریم جوڈیشل کونسل میں بھی درخواست دی گئی ہے، تو وہ اس بینچ کا کس طرح حصہ ہو سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی معاملہ بڑا اہم ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر جب یہ فیصلہ ہونے جا رہا ہے کہ یہ فل بینچ بنے گا، فل کورٹ بنے گا یا یہی جو 9 ججز ہیں یہ سنیں گے، تو اس میں جو اب کچھ حلقے یہ امید بھی لگائے بیٹھے ہیں کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں بحال بھی ہو سکتی ہیں. جب چیف جسٹس آف پاکستان ایک سوال سامنے رکھتے ہیں بینچ کی تشکیل کے بعد، تو اب اس پہ بھی بحث ہوگی. تو کچھ وہ حلقے اور پی ڈی ایم کی جماعتیں اب ان کا جو فوکس ہے، ان کے دلائل ہیں، ان کا جو جواز پیش کریں گے جو ان کی لائرز کی ٹیم، وہ اس طرف بھی معاملے کو لے کے جانا کی کوشش کرے گی کہ ملک کے اندر ایک ہی وقت میں عام انتخابات ہونے چاہیے، چاروں صوبائی اسمبلیوں کے اور قومی اسمبلی کے. اور پاکستان کے اندر کوئی ایسی اس سے پہلے مثال نہیں ملتی کہ 2 اسمبلیوں کے انتخابات الگ سے ہوئے ہوں. تو اس میں پارلیمنٹ کی تشکیل میں بھی مسئلہ آ سکتا ہے اور اس طرح کے آئینی اور قانونی نکات جو ہیں وہ سامنے آئیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ملکی معیشت کے اس وقت حالات ہیں وہ بھی سب کے سامنے ہیں اور الیکشن کمیشن کے بھی یہ جواز پیش کیا جا سکتا ہے کہ ان کو جو متعلقہ ادارے ہیں، چاہے وہ وزارت خزانہ ہو، چاہے وہ وزارت داخلہ ہو، چاہے یا فائنانس منسٹری ہو، ان کی طرف سے فنڈز اور جو سیکیورٹی فورسز ہیں اور جو دیگر سہولیات چاہیے وہ بھی فراہم کرنے کی سیکیورٹی جو ہے انشور نہیں کیا جا رہا اس بات کو. تو اس لیے یہ معاملات باہر آنے والے دنوں میں دن بدن اہمیت حاصل کرتے جائیں گے سپریم کورٹ کے اندر. اور پاکستان کی جو پوری سیاست ہے اس کا محور اس وقت جو عدالت کا یہ بینچ ہے وہ ہوگا. اور اس میں ایک چیز اور جو بڑی اہم ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے عدلیہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا جا رہا ہے، ان کے فیصلوں کی تحسین بھی ہو رہی ہے. فواد چودھری یہ کہتے ہیں کہ اس بینچ میں شامل وہ ججز صاحبان بھی ہیں جنہوں نے قاسم سوری کی رولنگ کے خلاف فیصلہ دیا تھا، تو ہمیں تو یہ ججز صاحبان قبول ہیں. اور عمران خان صاحب بھی اپنے جو پارٹی ترجمان ہیں ان کو یہ ہدایات جاری کر چکے ہیں کہ آپ عدلیہ کے حق میں کھڑے ہوں، کیونکہ مسلم لیگ نواز اور خاص طور پہ مریم نواز کی طرف سے جو اعلیٰ عدلیہ کے جج صاحبان ہیں ان کی کردار کشی کی مہم تیز کر دی گئی ہے اور عدلیہ کو یہ دباؤ میں لانے کا طریقہ ہے یہ بھی کہا جا رہا ہے. اور اس کے لیے ریاستی مشینی اور سرکاری وسائل جو ہے اس کا استعمال کیا جا رہا ہے تاکہ عدلیہ دباؤ میں آئے اور کوئی ایسا فیصلہ نہ کرے جو پی ڈی ایم کی حکومت کے خلاف ہو. جہاں پی ڈی ایم کی حکومت کی بات ہوتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ پھر جو پاکستان کے طاقتور حلقے ہیں، جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے، تو کیا وہ اس وقت انتخابات چاہتی ہے؟ جو پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں اور دہشت گردی کی ایک لہر ہے اس کے اندر وہ چاہتے ہیں کہ صرف ان 2 اسمبلیوں کے الیکشن ہو. یہ بھی بڑا ایک اہم نقطہ ہے. جو زمینی حقائق ہیں ان کو بھی دیکھنا ہوگا اور جو آئینی ضروریات ہیں وہ اپنی جگہ پہ، لیکن اسی کے اندر پی ڈی ایم کی کوشش ہے کہ کسی طرح یہ انتخابات التوا کا شکار ہوں اور باقی جو 2 اسمبلیاں ہیں صوبائی بلوچستان اور سندھ اور اس کے بعد پھر قومی اسمبلی، جب یہ تحلیل ہوں تو پھر یہ انتخابات ہوں. اور یہ خبر تو یہ بھی ہے کہ 18 اگست کو جب قومی اسمبلی اپنی 5 سالہ مدت پوری کرے گی
तो PDM की हुकूमत की ये ख्वाहिश है कि इस मुद्दत को भी मज़ीद 6 माह के लिए बढ़ा दिया जाए। PDM में शामिल कोई जमात ये नहीं चाहती कि जो अक्टूबर में इलेक्शन बनते हैं, आम इंतखाबात का जो वक्त बनता है, उसमें ये इंतखाबात हों, और उसके लिए जो मरदमशुमारी की जा रही है और उसके जो नताइज हैं वो अक्टूबर एंड पे आना है। तो उसके बाद फिर हल्का बंदियाँ होंगी, तो उसके बाद फिर नताइज का ऐलान किया जाए। तो इस तरह 6 से 8 माह मज़ीद PDM की जमातें चाहती हैं कि किसी तरह उनको मिल जाएं, क्योंकि उनको नज़र आ रहा है कि इस वक्त जो उनके ख़िलाफ़ राय आमा जिस तरह हमवार है, और जिस तरह उन पर तनकीद की जा रही है, जो महंगाई का आलम है पाकिस्तान का, तरही सतह पे महंगाई है और बेरोज़गारी है, गुर्बत है, और पाकिस्तानी रुपये की में किसी किस्म की कोई सकत नहीं रही। तो इस सूरत हाल में मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो कतन इलेक्शन नहीं चाहती। उनको पता है कि इलेक्शन होंगे तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकाबला नहीं कर पाएंगे। तो कोशिश ये है PDM की कि जितना इस सिस्टम को लिंगर ऑन कर सकते हैं, जितने महीने इसके बढ़ा सकते हैं वो बढ़ा लिए जाएं, और उसी के सारा वो एक जो सिनेरियो क्रिएट करने के लिए ये सारे इक़दाम हो रहे हैं। एक तरफ अदलिया को अगर प्रेशराइज़ किया जा रहा है, और तो दूसरी तरफ जो इलेक्शन कमीशन है जिस पे तहरीक इंसाफ खुल के तनकीद करती है कि वो बिल्कुल इन चीफ इलेक्शन कमीशन पे एतमाद नहीं करते, और वो बिल्कुल एक हुकूमत का माउथ पीस बने हुए हैं। ये जो इल्ज़ामात हैं वो खुल के आयद हो रहे हैं। और इसके साथ साथ अभी 2 रोज़ कबल ही चेयरमैन नैब ने भी जिस तरह इस्तीफ़ा दिया, और उसके बाद उन्होंने जो गुफ्तगू की कि किस तरह उन्हें मजबूर किया जा रहा है कि फ़लाँ शख्स के ख़िलाफ़ जो है वो मुकदमात बनाए जाएँ, रेफरेंस बनाए जाएँ, उन्हें गिरफ़्तार किया जाए, और फ़लाँ शख्स को छोड़ दिया जाए कि कोई वो फ़लाँ आला शख्सियत का छोटा भाई है या किसी का आला शख्सियत का दामाद है, तो उन्हें भी मजबूरन ये छोड़ना पड़ा। और आप देख रहे हैं कि पकड़ दकड़ जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की, वो पहले से ज़्यादा तेज़ हो गई है। चाहे एंटी करप्शन का महकमा हो, नैब हो या FIA हो, PDM की हुकूमत की पूरी कोशिश है कि किसी तरह ज़्यादा से ज़्यादा इन कायदीन को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है इनको गिरफ़्तार किया जाए, और जो एक तहरीक चल रही है PDM के ख़िलाफ़ उसका रुख मोड़ा जाए और उसे मदम किया जाए और उसको बेजान किया जाए। तो देखना अब ये है कि PDM इसमें किस हद तक कामयाब होती है।